باغ ماغ ہے، یہ الیچی ملیچی، یہ زبردست بہت ادھر پسند مزہ یار، ادھر بہت زبردست زبردست آلو، بہت زبردست بڑے بڑے مزے والا ہے۔ میرا علاقہ مردان ہے، ادھر وہ چکر لگائے گا کہ نا، یہ جگہ بالکل خوبصورت ہے، زبردست جگہ ہے، وہ ادھر تھوڑا روڈ کا مسئلہ ہے، روڈ اچھی بنائے گا کہ نا، یہ تھوڑا مشکل ہے۔ یار یہ جگہ بہت زبردست لگے گا، ادھر لوگ زیادہ ادھر آئے گا، یہ جگہ بہت زبردست ہے۔ یار یہ سوات کو یہ پہاڑ بہت زبردست ہے، ادھر یہ پانی مانی زیادہ زبردست ہے، اور ادھر یہ جگہ یہ بہت زبردست جگہ ہے۔ یار اس کو میں پیغام کرے گا کہ یار سواد بہت زبردست لوگ ہے، اور علاقہ زیادہ زبردست ہے، اور ادھر بہت زبردست اچھی اچھی لوگ ہے۔ وہ گرمی والا موسم نہیں ہے، ادھر بہت زبردست باغ ماغ ہے، یہ الیچی ملیچی، یہ زبردست بہت ادھر پسند مزہ یار، بس یار ادھر بہت زبردست زبردست آلو، بہت زبردست بڑے بڑے مزے والا ہے جائے گا، ٹھیک ہے۔ ادھر یہ بدھ گھاٹ ہے، یہ اس کو نام بدھ گھاٹ ہے، یہ بہت زبردست جگہ ہے، اور ادھر بہت لوگ آئے گا، ادھر چکر مکھر لگے گا یار۔ ادھر وہ لوگ ادھر چکر لگے گا کھانا، ادھر آئے گا، وہ بولتا ہے یار ادھر ایسے جگہ ہے، تقریباً 4000 سال والا پرانا جگہ ہے، بہت مزے والا جگہ ہے۔